پاکستان نشن ٹپن واسطے بنے ہو اے لبرل واسطے بنے ہو کہ جانے ہم جناب ویزے تیل واسطے بنے ہو کہ جانے ہم بڑے بڑے عہدے تیل واسطے بنے ہو کہ جانے ہم واسطے نرم خوش رکھن واسطے بنے ہو اے گستاخان رسول نور آکرن واسطے بنے ہو انہاں نو جناب بڑی بڑی سہولتاں دین واسطے بنے ہو اے یہود و نصارا دی چنٹی واسطے بنے ہو دس پاکستان کیوں بنیا پاکستان کا مطلب کیا اور دستور ریاست کیا ہوگا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا قانون ریاست یہ ہوگا قانون ریاست یہ ہوگا پاکستان بنایا تھا بھگایا تھا ہم ہیں اگلے سنت ہم نے پاکستان بنایا تھا ہم نے ہی انگریز یہاں سے انگلستان بھگایا تھا ہم نے ہی وہ پرچم تھاما جس پر چاند ستارہ ہے احساس کرو ہندو فرنگی کانگریسی ملا سکھ کو بھی لتاڑا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا دستور ریاست کیا ہوگا مرکز یقین شاد پاک
تاجدار ختم نبوت